بسم الله الرحمن الرحيم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. By the clear book, indeed, we sent it down during a blessed night. Indeed, we were to warn mankind. On that night is made distinct every precise matter, every matter proceeding from us. Indeed, we were to send a messenger as mercy from your Lord. Indeed, He is the hearing, the knowing. قسم ہے اس وضاحت والی کتاب کی, یقیناً ہم نے اسے بابرکت رات میں اتارا ہے, بے شک ہم ڈرانے والے ہیں. اسی رات میں ہر ایک مضبوط کام کا فیصلہ کیا جاتا ہے. ہمارے پاس سے حکم ہو کر ہم ہی ہیں رسول بنا کر بھیجنے والے. آپ کے رب کی مہربانی سے وہی ہے سننے والا جاننے والا.